अस्सलाम वालेकुम जी। इस टाइम मैं तहरीक लब्बैक के मरकज़ी जो जगह है वहाँ पर मौजूद हूँ और क़िबला ख़ादम हुसैन रिजवी साहब के कदमों में मौजूद हूँ। और मेरे पास स्टेट यूथ पार्लियामेंट का जो ओहदा था पहले, वो था कोऑर्डिनेटर पंजाब का, जिसमें मैंने वर्किंग की और दिलो जान से मेहनत की। लेकिन अभी जो सूरत हाल जो देखने में आ रही है वो बिल्कुल भी हमारी समझ से बाहर है कि शहीद सियालवी क्या चाह रहे हैं कि वो आगे अपना जो है अलग से एक सियासी पार्टी बनाना चाह रहे हैं, या फिर जो भी उनके मकासद है आगे के, वो हमारी समझ से बाहर है। जिस वजह से हम जो है SYP को रिज़ाइन करते हैं और उनका हमारे साथ जो है, मेरे साथ और बाकी जो मुकम्मल जो लाहौर की टीम है, उनका हमारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर वो आगे कोई भी इसका लाए अमल, यानी कि कोई भी इसमें कोई करते हैं, कोई हुकूमत के साथ बयानबाजी या कोई भी ऐसी बात करते हैं, वो हमारा ताल्लुक़ उनके साथ नहीं रहेगा। हमारे सिर्फ एक ही कायद हैं, वो है साद रिजवी साहब। इनके अलावा हमारे कायदे मोहतरम और कोई नहीं है। तो इसलिए बाकी भी तमाम बंदों से गुजारिश है कि वो TLP में जो है हमारा साथ दें और नौजवान नस्ल को सिर्फ ये पैगाम है कि हक और सच का जो है साथ दें। अल्लाह ताला आपको सबको जो है पाकिस्तान और हक और सच का साथ देने की तौफीक अता फरमाए। ईमान की हरारत से ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह। मैं SYP और तहरीक लब्बैक के तमाम ज़िम्मेदारान और दोस्तों कारकुनान से मुखातिब हूँ। हम तहरीक लब्बैक के कारकुन हैं और साथ ही हमने स्टेट यूथ पार्लियामेंट को भी ज्वाइन किया हुआ था, क्योंकि वो भी खत्म नबूवत पर ही काम कर रहे थे, नामूस रसालत के लिए ही काम कर रहे थे। तो हम उस प्लेटफॉर्म से भी उनको सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन जैसा कि अब हमारे देखने में आया है कि शहीद सियालवी साहब जो हैं, उन्होंने ये पैगाम दिया है कि हम एक सियासी जमात बनाना चाह रहे हैं। लेकिन अगर शहीद सियालवी साहब सियासी जमात बनाना चाह रहे हैं, क्योंकि पहले उनका ये मोटिव नहीं था कि वो सियासी जमात बनाएंगे, उनका सिर्फ ये मोटिव था कि स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में वो तहरीक का काम करेंगे, नामूस रिसालत पर काम करेंगे। इस वजह से हम उनको सपोर्ट कर रहे थे और हमारी दिल जान हमारे कायद पे फिदा है। हमने तहरीक लब्बैक के लिए अल्लामा ख़ादम हुसैन रिजवी साहब के हाथ पर बैत की थी मौत की, और मुसलमान जो है वो 24 घंटे क्या एक एक सेकंड अपनी ज़िंदगी का जो है ना सर पे कफन बांध के रखता है। और हमने अपने कायद की हर आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए खत्म नबूवत और नामूस रिसालत की हर जगह पर, हर मैदान में हमने लब्बैक कहा है और हमने खत्म नबूवत पर ज़रा भी आँच नहीं आने दी। अगर कोई उन पर हमला करने की कोशिश करता है, कादियानी मुर्तद काफिर फ्रांस जैसे गुस्ताखों को भी हमने ललकारा और सरे आम ललकारा है। तो हम स्टेट यूथ पार्लियामेंट का अगर हिस्सा थे तो सिर्फ इस सपोर्ट की बिना पर हम स्टेट यूथ पार्लियामेंट को सियासी तौर पर बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी सियासी जमात पहले ही ऑलरेडी बनी हुई है। नज़रियात हमारे भी वही हैं, तहफ़्ज़ नामूस रिसालत, तहफ़्ज़ खत्म नबूवत, और सबसे बड़ी बात जो है दीन को तख्त पर लाने की। पूरी दुनिया जानती है, पूरा आलम इस्लाम जानता है कि तहरीक लब्बैक से बढ़कर ना किसी ने कोई कुर्बानी दी है, ना तहरीक लब्बैक से बढ़कर किसी ने इतना जज्बा दिखाया, ना ही तहरीक लब्बैक से बड़ा कोई मुहिब्बे वतन या कोई मोहब्बत रसूल में फिदा होने वाले लीडर और कारकुनान हैं। ये हमने अपने कायद अल्लामा ख़ादम हुसैन रिजवी साहब में भी देखा है। ये हमारे कायद सादतों वाले अहले शाम आपके हाथ पर बैत करता है। इतना बड़ा फिक्रा, इतना बड़ा जुमला, मुजद्दद, वक्त के मुजद्दिद
انہوں نے یہ دیا ہے، تو یہ کسی عام بندے کے لیے نہیں ہے، یہ ظاہر سی بات ہے اسی کے لیے ہو سکتا ہے جو ختم نبوت کے پہرے دار ہیں، جو اصل میں ان کے حقیقی معنوں میں آپ علیہ السلام پر اپنی جان مال عزت و آبرو قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو اسی وجہ سے میں بھی آپ سب دوستوں سے مخاطب ہوں کہ ہمارا اس تحریک لبیک کے ساتھ تعلق ہے اور ہم اسی کے ساتھ رہیں گے۔ SYP سے ہم استعفیٰ دیتے ہیں۔ میرے ساتھ یہ نوید بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، تحصیل ضلع شیخ پورہ کے یہ پریزیڈنٹ ہیں، یہ بھائی ہیں میرے ساتھ، یہ بیٹھے ہیں پنجاب کے کوآرڈینیٹر ہے۔ تو ہم جتنے بھی یہاں پر ذمہ داران بیٹھے ہیں SYP کے کارکنان، ہم سب اس SYP کی اسٹیٹ سے یعنی کہ پلیٹ فارم سے استعفیٰ دیتے ہیں، برخاست کرتے ہیں اور اس کا اعلان کرتے ہیں باقاعدہ، اور ہم علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے اس مزار پر حاضر ہیں اور ہم اپنے امیر سعد حسین رضوی صاحب کے ہاتھ پر موت کی بیعت کرتے ہیں۔ ختم نبوت کے لیے ہم کام کرنے کے لیے میدان عمل میں آئے اور انشاءاللہ تا قیامت ہم لبیک کے ساتھ رہیں گے اور لبیک کا ہی ساتھ دیں گے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ محمد ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تحصیل پریزیڈنٹ شیخ پورہ رانا نوید عرض کر رہا ہوں کہ میں کچھ دیر پہلے اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ کی تنظیم جوائن کی تھی اور اپنے شیخ پورہ میں اس کا کام کر رہا تھا۔ ہمارا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ صرف ناموس رسالت و تحفظ ختم نبوت۔ جب ہم نے یہ تنظیم جوائن کی تھی تو اس وقت اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ جو تھی صرف اسٹوڈنٹ الائنس تھی، اسٹوڈنٹس کی یوتھ کی تنظیم تھی بس۔ تو ہم لہٰذا پہلے بھی اور اب بھی اور تا حیات انشاءاللہ تعالیٰ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور اسی کے ساتھ ہم کام کرتے رہیں گے۔ اور کیونکہ اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ کے جو مرکزی صدر ہیں وہ شہید سیالوی صاحب، وہ اپنی علیحدہ پولیٹیکل سیپریٹ پارٹی بنانا چاہ رہے ہیں، اس وجہ سے میں تحصیل اپنی باڈی اور تحصیل شیخ پورہ کا پریزیڈنٹ ہونے کے ناطے اسے تنظیم سے ریزائن دیتا ہوں، اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ صرف تحفظ ناموس رسالت اور ختم نبوت کا تحفظ کرنا، اور وہ الحمدللہ ہم پہلے سیاسی اور پولیٹیکل جماعت تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ اٹیچ۔ زندہ باد لبیک یا الرحمن الرحیم، بحمداللہ تعالی تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان جب سے معرض وجود میں آئی ہے، عاشقان مصطفیٰ ذوق در ذوق اس میں شامل ہو رہے ہیں۔ قبلہ امیر المجاہدین قدس سر العزیز کی ظاہری زندگی میں بھی احباب الحمدللہ بڑی محبت سے اس میں شمولیت اختیار کر رہے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان کے قائد محترم اور ذمہ داران کارکنان خالصتاً اللہ رسول کے لیے، اللہ رسول کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں، ختم نبوت ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے اور حضور کے دین کو تخت پر لانے کے لیے، نظام مصطفیٰ کے نفاذ کے لیے کوشاں ہیں۔ اور الحمدللہ قائد محترم آپ کے ذمہ داران کارکنان کے اخلاص کی برکت سے دن بہ دن تحریک ترقی کی راہ پر گامزن ہے، اور قبلہ امیر المجاہدین کے وصال باکمال کے بعد آپ کے شہزادے، آپ کے صاحبزادے علامہ حافظ صاحب حسین رضوی، جو اب تحریک لبیک یا رسول اللہ کے مرکزی امیر ہیں، آپ کی قیادت میں اب مزید سلسلہ آگے بڑھتا جا رہا ہے۔ تو یہ ہمارے کچھ ساتھی انجانے میں اور تحریکوں کے ساتھ شامل ہو گئے تھے یا ان کے پروگراموں میں بھی چلے جاتے تھے، سپورٹ کرتے تھے کہ ان کا مقصد بھی شاید ناموس رسالت ختم نبوت کا تحفظ ہے، لیکن جب انہیں پتہ چلا کہ ان کے اغراض و مقاصد ان کی سمجھ سے بالا تر ہیں یا اور کیا کیا ان کے معاملات ہیں، تو یہ الحمدللہ قبلہ امیر المجاہدین کے بیانات سننے کی برکت سے، ان کی تربیت کی برکت سے اور کچھ احباب کے توجہ دلانے کی وجہ سے یہ اس طرف آئے ہیں، اور دوسری تمام جماعتوں سے لا تلقی کا اعلان کرتے ہیں، صرف تحریک لبیک یا رسول اللہ کے ساتھ مل کر مرکز کی پالیسی کے مطابق انشاءاللہ آخر دم تک یہ ہمارے ساتھی کام جاری رکھیں گے
اور اپنے قائد محترم قبلہ سعد رضوی صاحب کی مرضی کے مطابق انشاءاللہ یہ عمل کریں گے. سرکار سحر کو بھی تم جام شہادت دو، سرکار سحر کو بھی تم جام شہادت دو. جو مقصد رضوی ہے وہ شوق ریاضت دو، جو مقصد سنی ہے وہ شوق ریاضت دو. جب جان نبی سے ہے ان پر ہی لٹا دیں گے، جب جان نبی سے ہے ان پر ہی لٹا دیں گے. ناموس رسالت پر گھر بار لٹا دیں گے. ہر آنکھ کا تارا بھی جب نام محمد ہے، ہر آنکھ کا تارا بھی جب نام محمد ہے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد.